अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दर्स अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे सबक नंबर 11। अब तक हम सबक नंबर 10 कंप्लीट कर चुके हैं। इसमें क्या दिया हुआ है, पिछली सबक नंबर 10 में हमने पढ़ा था नॉवेल। अब हम पढ़ेंगे ड्रामा, इब्तिदा और इर्तिका, यानी इसकी शुरुआत कैसे हुई और इसने तरक्की कैसे ली। ठीक है, ड्रामा आप लोग समझते ही हैं सब लोग। अरस्तू ने ड्रामे को ज़िंदगी की नक्काली कहा है। नक्काली मतलब नकल कहा है, जैसे ज़िंदगी में नकल की जाती है। ये नक्काली अपने ख़ास खुसूस मायने में दरअसल ज़िंदगी की अक्कासी का नाम है। अक्कासी मतलब तस्वीर कशी, यानी उसका तस्वीर खींची जाती है। ठीक है, ड्रामा खुद ज़िंदगी नहीं मगर इंसानी ज़िंदगी को पेश करने का ज़रिया है। नॉवेल भी तकरीबन यही काम अंजाम देता है, मगर ड्रामा नॉवेल से यूँ मुख्तलिफ है, यूँ अलग है कि इसमें मुख्तलिफ़ अशख़ास यानी बहुत सारे लोग, किरदार और सीरतों को पेश करता है, यानी सबकी अलग अलग सीरतें इसमें दिखाई जाती हैं। ख़ुद इंसान ही हमारे सामने आते हैं और पेशकश नॉवेल की तरह बेजान नहीं होती, बल्कि इसमें ज़िंदगी की तब-ओ-ताब इसे हकीकत से करीब तर ले आती है। अमल दरअसल ड्रामे की जान है। ड्रामा यानी करके दिखाना। नॉवेल में क्या होता है, हमने पढ़ लिया, समझ लिया और एक मंज़र अपने दिमाग में बना लिया, लेकिन नॉवेल इसमें ड्रामे में क्या होता है, ड्रामे में पर्दे के सामने आकर लोग अपने अपने तरीक़े से सीरतों को बयान करते हैं, उसको हरकत करके दिखाते हैं, है ना, तो उसमें जान आ जाती है। इसी तरह अमल जिस्मानी भी हो सकता है। जिस्मानी कैसे, मतलब हाव भाव से, बॉडी लैंग्वेज से, और महज ज़हनी और जज्बाती भी, है ना। कुछ तो दिमाग पे भी असर करता है, जज्बात पे भी असर करता है। मुकालमे और अमल के ज़रिए इन सब कैफियत को पेश करना ही ड्रामे का मकसद होता है। मुकालमे और अमल के ज़रिए यानी जो डायलॉग्स होते हैं उनके ज़रिए, और वर्क के ज़रिए, काम करके बता के ज़रिए, है ना, उसके ज़रिए पेश करना ही ड्रामे का मकसद होता है। अरस्तू ने 6 अज्जा को ड्रामे के लिए लाजिम करार दिया। 6 अज्जा यानी 6 चीज़ों को। पहला तो अशख़ास, कितने लोग हों, अल्फाज, वर्ड्स कैसे हों, ख़याल आरास्तगी यानी किस तरह का ख़याल उसमें पैदा किया गया है, वसअत डाली गई है, और मौसीक़ी यानी उसमें गाना बजाना भी होता है। ड्रामे की फ़नी तरक्की के बावजूद आज भी इससे इख्तिलाफ़ मुश्किल है। होता क्या है कि गा बजा कर भी ड्रामे को पेश किया जाता है। हम देखते हैं ना, छोटे छोटे नुक्कड़ नाटक भी होते हैं, ड्रामे भी होते हैं, स्टेज शो भी होते हैं। वो सब इसीलिए होते हैं क्योंकि उनमें सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। इनमें से आखिर ज़िक्र अज्जा का ताल्लुक़ ड्रामे की पेशकश से है। ड्रामे की अज्जाए तरकीबी 4 कहे जा सकते हैं: क़िस्सा या प्लाट, किरदार, मुकालमा और मरकज़ी ख़याल। मग़रिब में ड्रामे को उसके दाखिली मिजाज और असरात के नुक्ता नज़र से अलमिया और तरबिया 2 हिस्सों में तक़सीम किया गया है। अलमिया ऐसे ड्रामों को कहा जाता है जिनमें हज़न, व्यास और शिकस्त व महरूमी के जज्बात गालिब हों और जिनका मजमूई असर गमंगेज़ और हसरतें आगी हों। यानी एक तो दर्दनाक वाक़या हो, है ना, जिसमें हार भी महसूस हो जाए, और शौक़ और अरमान से भरा हुआ हो, गम पैदा करने वाला हो। ठीक है, तो ये हर तरह की चीज़ें इसमें ड्रामे में शामिल की जा सकती हैं। समझ में आया। लेकिन इसकी भी बहुत सी किस्में हैं। बाज़ अलमिया ड्रामे ऐसे होते हैं जिनकी कहानी और मजमूई फ़ज़ल नुक़्ता उरूज तक रंज व गम से मामूर होती है, यानी शुरू से लेकर आखिर तक गम से ही भरी होती है ना। उसमें मलाल भी होता है। ठीक है, उसमें ज़रूरी नहीं है शौक़ और अरमान हो, खुशी हो, वो पूरी शुरू से लेकर आखिर तक गमों से भरी रहती है, लेकिन अंजाम बख़ैर होता है, यानी भलाई वाला होता है। अलमिया ड्रामे ऐसे भी हो सकते हैं, अलमिया मतलब दर्दनाक, जिनमें शुरू से आखिर तक मसरत इंबिसात के मनाजिर का यकसर फ़ुक़दान हो, यानी जिसमें शुरू से लेकर आखिर तक खुशी खुशी भरी हो और वो बिल्कुल भी कम नहीं हो रही हो। ये सरासर गमामेज़ कैफियत न सिर्फ ज़िंदगी की सही तर्जुमानी नहीं करती, बल्कि ज़हन को शदीद झटकों के साथ मुतासिर करती है, जिससे मुस्बत असरात के बजाय मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं। ठीक है, यानी मतलब अच्छे असरात की बजाय ऐसे असरात जो बहुत फ़ायदेमंद होते हैं हमारे लिए, उस तरह के असरात सामने आ सकते हैं जो ख़ुद दफन के मुनाफी हैं। मग़रिब में अलमिया ड्रामे को सबसे बुलंद दर्जा दिया गया है और इसमें शक नहीं कि आला फ़नी सलाहियत और मुतानत फ़िक्र के बग़ैर कामयाब अलमिया ड्रामे की तख्लीक़ मुमकिन हो। मुतानत फ़िक्र यानी संजीदा ख़याली, है ना, और अलमिया ड्रामा मतलब दर्दनाक वाले। ठीक है, और मनफी असरात मतलब बुरे असरात। तो इसमें क्या कहता है, जो कहने वाला है, लिखने वाला है, उसने कहा है जो मग़रिब में अलमिया ड्रामे होते हैं उनको सबसे बुलंद दर्जा दिया गया है। इसमें शक नहीं है, कोई भी शक नहीं है कि जो आला फ़न के ड्रामे होते हैं, सलाहियतें होती हैं, वो संजीदा ख़याली के बग़ैर अलमिया ड्रामे बनाए जाएँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। अलमिया इंसानी ज़िंदगी और फ़ितरत इंसानी के गहरे तजुर्बात का मुताला करता है, यानी इंसान की ज़िंदगी दर्दों से भरी हुई है,
تو کہیں نہ کہیں ڈراموں میں درد ضرور دکھائی دیتا ہے۔ المیہ نگار انسان کے مصائب اور شدید غم انگیز جذبات کی مصوری کر کے ہمارے دل میں انسانی ہمدردی اور دور بینی کی صلاحیت پیدا کرتا ہے۔ یعنی جو بھی المیہ ڈرامے لکھتا ہے، دردناک نقالی لکھتا ہے، وہ ہمارے دماغ میں اس طرح کی چیزیں بھر دیتا ہے جس سے ہم انسان کے ساتھ ہمدردی پیدا ہو جائے، ہے نا، ہم بہت دور تک کی سوچنے لگیں۔ فرصت اور فراغت کے لمحات کم ہونے کے ساتھ ساتھ ڈرامے کی ایک صنف وجود میں آئی جو یک بابی یا ایک ایکٹ کا ڈرامہ ہے۔ فن کے تمام لوازمات کے ساتھ عمل ایک نقطۂ پر مرکوز ہو جاتا ہے۔ اس میں ایک ہی واقعے کو تاثر کی بھرپور قوت کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ اس میں کردار کم، زندگی کا دائرہ محدود اور مناظر کی تعداد کم ہوتی ہے۔ اس طرح ریڈیو کے جو ڈرامے لکھے جاتے ہیں ان کو نثری ڈرامے کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس میں کیا بتایا کہ کچھ ڈرامے ایسے ہوتے ہیں جس میں ذائقہ بھر دیا جاتا ہے، ایک دم سے اس طرح کا عمل دیا جاتا ہے، اس میں اس طرح کا ایکٹنگ کیا جاتا ہے کہ جس سے مزہ آئے دیکھنے میں، اور اس میں ایک ہی واقعے کو اتنی قوت کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے کہ اس میں کردار کم اور زندگی کا دائرہ محدود اور مناظر کی تعداد بھی کم ہو جاتی ہے، لیکن بہت ہی مزیدار لگتا ہے نا۔ تو اس طرح کے ڈرامے ریڈیو کے لیے لکھے جاتے ہیں تاکہ سننے والے کو مزہ آئے۔ اردو ڈرامے کی ابتدا واجد علی شاہ کے ڈرامے رادھا کنہیا کے قصے سے ہوتی ہے، جسے اسٹیج پر ریہرسل کے انداز میں پیش کیا گیا۔ اسٹیج کے لیے واجد علی شاہ نے اپنی بعض مثنویوں کو بھی ڈرامے کی شکل دی۔ اس شاہی ذوق کے نتیجے میں لکھنؤ میں ڈرامے کا عام شوق پیدا ہوا اور امانت کی اندر سبھا جیسی تمثیل تخلیق وجود میں آئی۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آیا؟ تمثیل مطلب مثالی تصنیف جو مثال کے طور پر دی جاتی ہے۔ اندر سبھا کو زمانے میں بے حد مقبولیت حاصل ہوئی۔ اس کی ہماگیر مقبولیت کا راز ایک طرف زبان کی صفائی، شیرینی اور اس کے شاعرانہ حسن میں پنہاں ہے، اور دوسری طرف اس واقعے میں کہ مصنف نے رقص و موسیقی کے پسندیدہ طرز سے فائدہ اٹھایا اور اسے سلیقے سے پیش کیا ہے۔ اس ڈرامے کی مقبولیت کے بعد اندر سبھائیں لکھی گئیں۔ ان میں سب سے مشہور امانت کی اندر سبھا ہے جو کئی بار اسٹیج کی گئی۔ سمجھ میں آیا؟ 19ویں صدی کے نصف آخر کے آغاز میں پارسی اردو تھیٹر کا آغاز ہوا۔ اندر سبھا کے زیر اثر ان ڈراموں میں رقص و سرور کے عناصر کا زور رہا۔ روایتی رومانی قصے ڈرامے کی شکل میں پیش کیے گئے۔ ان ڈراموں میں ظرافت کو بھی خاص جگہ دی جاتی ہے، لیکن ظرافت کا معیار عامیانہ حد تک پست ہوتا تھا۔ سن 1880 کے بعد طالب بنارسی، حسن لکھنوی اور بیتاب بریلوی جیسے باشعور ادیب ان کمپنیوں سے وابستہ ہوئے تو اردو ڈرامے کو ایک نیا آہنگ و وقار ملا۔ طالب نے نظم کے ساتھ نثر و مکالمے لکھے اور اردو گیتوں کو ان میں شامل کیا۔ لکھنوی نے شیکسپیئر کے ڈراموں کے آزاد ترجمے خون، ناحق، شہید وفا اور گلنار فیروز پیش کر کے ڈرامے میں ایک ادبی شان پیدا کر دی۔ بیتاب نے ہندی دیو مالا اور مذہبی قصوں کو ڈرامائی رنگ میں پیش کیا۔ کرشن سداما، رامائن، مہا بھارت اور فریب محبت ان کے مشہور ڈرامے ہیں۔ ٹھیک ہے، غرض یہ کہ بہت ہی مختصر زبان میں آپ کو بتا دوں کہ ڈرامے جو لکھے گئے وہ بہت سوچ سمجھ کر ہر زندگی کی پیشکش کو سمجھاتے ہوئے، ظرافت کا معیار سوچتے ہوئے اچھے طریقے سے لکھے جاتے تھے تاکہ پڑھنے والے کے اوپر زیادہ سے زیادہ اثر ہو سکے۔ آغا حشر نے پہلی بار ڈرامے کو فن کی طرف موڑا، ملک کے معاشرتی مسائل کو موضوع بنایا اور زبان کی پاکیزگی کے ساتھ عوام کے مذاق اور معیار کو بلند کرنے کی بھی کوشش کی۔ ان کے مشہور ڈرامے اسیر ہرس، شہید ناز، یہودی کی لڑکی، خواب ہستی اور رسم و سہراب کا نام آتا ہے۔ مرزا محمد ہادی رسوا نے منظوم ڈرامہ مرقع لیلی مجنون تحریر کیا۔ زبانی کی لطافت کے علاوہ اس میں کوئی فنی خوبی نہیں ہے۔ اس دوران ظفر علی خان نے زد و پشیماں، مولانا عبد الماجد دریابادی نے بچپن کی شادی کی مذمت میں ڈرامہ لکھا۔ اس کے علاوہ پنڈت کیفی، عبدالحلیم شریر، پریم چند، چکبست نے بھی ڈرامے لکھے، مگر ڈرامائی حیثیت سے وہ قابل قدر نہیں ہیں۔ سید امتیاز علی تاج اور سید عابد حسین اردو کے بلند پایہ ادیب ہیں جنہوں نے اردو ڈرامہ نگاری کو فن اور فکر کی گہرائی اور لطافت سے روشناس کرایا۔ کم و بیش ایک ہی زمانے میں تاج نے انارکلی، عابد حسین نے پردہ غفلت نام کے ڈرامے لکھے اور ان میں ڈرامے کے جدید مغربی معیار کو نمونہ بنایا گیا۔ سید امتیاز علی تاج کا ڈرامہ انارکلی بھی فنی تعمیر، پلاٹ، حسن کارانہ تشکیل، کردار نگاری اور مکالموں کی خوبصورتی کے اعتبار سے ایک معیاری ڈرامہ ہے۔ ان کے مختصر ڈراموں میں سید و سیاد اور قرطبہ کا قاضی قابل ذکر ہے۔ اشتیاق حسین قریشی، پروفیسر محمد مجیب، فضل الرحمان نے ڈرامے کو ہندوستان کی قومی زندگی اور اس کی گوناگوں مسائل کا ترجمان بنایا۔ ترقی پسند تحریک کے زیر اثر ڈرامہ نگار راجن سنگھ بیدی، کرشن چندر، عصمت چغتائی اور منٹو نے بھی ڈرامے لکھے۔ مرزا ادیب ابراہیم یوسف، ڈاکٹر محمد حسین نے ڈرامے کو نئی معنویت اور فنی لطافت بخشی۔ ہم عصر ڈرامہ نگاروں میں حبیب تنویر، کرتار سنگھ دگل اور اقبال نیازی نے نہ صرف قابل قدر ڈرامے لکھے بلکہ ڈرامہ اسٹیج کرنے کے فن کو بھی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ ٹھیک ہے، یہ حالانکہ میں نے صرف اس لیے آپ کو پڑھ کر بتایا ہے تاکہ آپ کو سمجھ میں آ سکے کہ اتنے سارے ڈرامے کا ذکر ہے اور یہ ڈرامے لکھے گئے ہیں۔
ٹھیک ہے. باقی آسان زبان میں یہ سمجھ لیجیے ڈرامہ زندگی کی نقالی ہے، اور اس کے نام آپ کو یاد رکھنے ہیں کہ کون کون سے ڈرامے لکھے ہیں. باقی میں آپ کو ساری چیزیں نوٹس کے ذریعے سینڈ کر دوں گی، آپ اپنی کاپیز کمپلیٹ کر کے رکھیے گا. ٹھیک ہے، آج کی کلاس میں اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.